अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, वेलकम टू सोच 360। और उम्मीद है कि आपने पिछली वीडियोस देखी होंगी। जिन्होंने नहीं देखी वो देख लें ताकि आपको एक कंटिन्यूटी का पता चल जाए। ये है पार्ट 1 2 3 पार्ट, और इसमें हम करेंगे मर्द मोमिन मर्द हक ज़ाउल हक के बारे में बात, कैसे उसने बेड़ा गर्क किया। अभी रिसेंटली एक जगह पे मैं था तो उन्होंने जो ज़ाउल हक की तारीफ़ें की थी, मैं अंदाज़ सोचा था ठीक है अपना पर्सपेक्टिव होता है, अब कुछ कहा तो नहीं जा सकता, लेकिन लोग कितने ब्लाइंड हुए हैं कि लोगों को समझ ही नहीं आती कि पाकिस्तान के साथ कर क्या दिया। ख़ास तौर पे जो मजहबी जुनूनियत वाले हैं ना, वो उसको बड़ा वो करते हैं कि क्योंकि उसने बुनियाद डाली ना। अच्छा जी, ज़ाउल हक साहब ने भुट्टो साहब को फांसी चढ़ाई, फिर ज़ाउल हक साहब ने बहुत एक अच्छा काम, यानी कि आगाज़ चेक करें, और ये फैक्ट्स हैं। मैं आपको बार बार कहूँगा कि मैं जो बात कर रहा हूँ आप उसको ज़रूर काउंटर चेक करें। ये अपनी आदत बना लें कि काउंटर चेक ज़रूर किया करें ताकि अंधा बिलीव ना करें। इवन कि मैं आपको कह रहा हूँ, मैं बिल्कुल ये नहीं कहता कि आप मेरी बातों पे अंधा बिलीव करें, आप ज़रूर काउंटर चेक करें। अगर गलती हो तो बिल्कुल कमेंट्स में भी लिखें कि हाँ ये गलती है, फैक्चुअल गलती, ठीक है। एक आपकी एक एनालिसिस होता है, माइट भी, यानी कि जैसा होता है आधा ग्लास भरा हुआ या आधा खाली, तो वो हर एक का देखने का डिफरेंट होता है, लेकिन एक फैक्चुअल है। तो एक फैक्ट बड़े मज़े का है कि ज़ाउल हक साहब ने रेफरेंडम करवाया तो ज़ाउल हक साहब ने ये नहीं कहा कि आपको मैं चाहिए हूँ या आपको कोई और चाहिए। उन्होंने रेफरेंडम कराया कि आपको क्या इस मुल्क में शरीयत का निज़ाम चाहिए। ये ले जी, ये इस्लामी टच दे दिया उन्होंने, ठीक है। मैंने आपको हमेशा कहा हुआ है कि इस्लाम और नेशनलिज़म जो होती है ना, वो बड़े अच्छे तरीके से बिकती है क्योंकि इसके साथ जज्बात आपके जुड़े होते हैं। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने ये नहीं कहा कि जी मैं ये जो गंद मार रहा हूँ, जो मुल्क पे मैंने सियासी हुकूमत ख़त्म की है, इसको आप लोग चाहते हैं या नहीं। उसने इस्लाम का सहारा लेते हुए कहा शरीयत चाहते हैं कि नहीं। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक रात के 9 बज चुके हैं। इस महीने की 19 तारीख को मुल्क में रेफरेंडम कराया जाएगा, जिसमें सिर्फ ये सवाल पूछा जाएगा कि क्या आप सदर पाकिस्तान जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के उस अमल की तायद करते हैं जो उन्होंने पाकिस्तान के कवानीन को कुरान हकीम और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक इस्लामी अहकामात से हम आहंग करनी और नजरिए पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए शुरू किया है, और क्या आप इस अमल को जारी रखनी, मजीद उस्तवार करनी और मुनज़्ज़म और पुरअमन तरीके से इक़्तिदार आवाम के मुंतखब नुमाइंदों को मुंतकिल करने की हिमायत करते हैं। अगर वोट डालने वालों की अक्सरियत ने इस सवाल का हाँ में जवाब दिया तो उसका मतलब होगा कि पाकिस्तान के अवाम ने मौजूदा हुकूमत पर एतमाद किया है, उसकी पॉलिसियों की तायद की है और जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक को आइंदा 5 साल के लिए सदर मुंतखब कर लिया है। शरीयत तो कोई नहीं आई, मुल्क तबाह हो गया क्योंकि वहाँ पे आपने अफगान वॉर में आपने हिस्सा बनना था। फिर जनाब साहब, इसको ओवरऑल मैं समझता हूँ सबसे तबाहकुन पीरियड था जिसने बेड़ा गर्क करके पाकिस्तान का रख दिया। हमें डराया गया जी रशिया गर्म पानी में आ रहा था। रशिया को कोई ज़रूरत नहीं थी गर्म पानियों की इस तरह की, वो चाहता तो ट्रेड के ज़रिए भी आ सकता था। चाइना भी तो आ रहा है ना। उसने जिस दौर में ये हमें सारी कहानियाँ बताएगी, उस दौर में कब्ज़े करना मुल्कों में ख़त्म हो चुका हुआ था। माँ सवाए चंद के जिस तरह इसराइल फ़लस्तीन पे जिस तरह कब्ज़े कर रहा है, वो दौर नहीं था कि अमेरिका एक तरफ उसके सामने खड़ी हुई है और वो मज़े से मुल्कों पे कब्ज़े करते फिरे। इस तरह नहीं था। वक्ती तौर पे या छोटे छोटे इलाके ज़रूर होते होंगे। व्हाट डू यू थिंक रशिया अफ़गानिस्तान से करता करता पाकिस्तान में आ जाता? ये पागल बनाया गया। हमें स्टोरियाँ सुनाई गई, जो आज तक स्टोरियाँ जिस तरह इमरान खान की सुनाई गई थी ना, इसी तरह तब भी हमें सुनाई गई थी। फिर आपने क्या किया? डॉलर कमाए और अपने बच्चे बेचे। जो मुशर्रफ ने किया था वही ज़ाउल हक ने भी किया पहले, यानी कि मैं मुशर्रफ का जो है ना स्किप करूँगा। वजह यह है कि मुशर्रफ की जो है ना सारी हरकत वो कंटिन्यूशन थी इसकी ज़ाउल हक की। तो मेजर जो इसने बेस बनाई थी ना, वो आपका ज़ाउल हक था। मनशियात,
مذہبی انتہا پسندی، سعودی عرب سے انہوں نے فنڈنگ لے کے مدرسے بنائے، آپ نے بی ٹیمیں بنائی، کشمیر کا کاز خراب کیا. اچھا عجیب بے وقوف قسم کے لوگ ہیں نا، بڑے لوگ کہتے ہیں ضیاء الحق تھوڑی دیر زندہ رہتا نا تو کشمیر آزاد ہو جانا تھا. یہ سب کے لیے استعمال ہوتا ہے. اچھا وہ پچھلے جو میرے خیال نے 77 سے 88 11 سال میں تو کسی نے کیا نہیں، اور ماشاءاللہ سے جو عمران خان نے کشمیر کا حال کیا، اب وہ فائنل ہو گیا کہ جی کشمیر کس کے پاس ہونا ہے، اور وہ اس نے ہڑپ کر لی ہے اور اب بیٹھے رہیں آپ. اچھا جی کشمیر فتح ہو جاتا، ضیاء الحق صاحب رہتے، پھر ضیاء الحق صاحب نے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھی، جی امریکہ ڈر گیا، امریکہ ڈر گیا. جی آپ نے پھر اوجڑی کیمپ کا واقعہ کیا. آئی ہوپ کہ وہ کوئی انٹرنل سازش ہوگی سٹنگر میزائل چھپانے کی. منشیات، قتل و غارت، انتہا پسندی، یہ جو شیعوں کے قتل کا زیادہ شدت آئی وہ اسی دور میں آئی تھی. پھر یہ ساری کی ساری بیس افغانستان کی، کیونکہ آپ نے افغانستان کے معاملات میں انٹرفیئر کیا. افغانی ایسے ہی نہیں آپ کے اتنے خلاف ہوئے، ٹھیک ہے وہ پارٹ آف دی پروپیگنڈا بھی ہے، لیکن اس میں سب سے بڑا فیکٹر یہ ہے کہ ہم نے اس کے انٹرفیئر کیا. آج بھی بڑے ہیرو بن کے وہ فیض حمید صاحب وہاں پہ جا کے وہ چائے پی رہے ہیں، جی یہ کام کر رہے ہیں. آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے دوسرے ملکوں میں کرنے کی. اپنے ملک کو سنبھالیں، اپنے بارڈر سیکیور کریں. وہ امریکہ والا حال نہ کریں. آپ نہیں ہیں امریکہ، آپ کے اتنے وسائل نہیں ہیں، اتنے ہیرو نہ بنیں. ہم نے بی ٹیمیں بنا کے اپنے ملک کا بیڑا غرق کیا. کشمیر میں ہم نے کیا کیا، یعنی کہ آپ لاجیکل اس کو کریں. پھر جب وہاں سے بند ہوتی ہیں وہ اپنے ملک میں آ جاتی ہیں. اپنے ملک میں پھر وہ جرائم پیشہ طریقے سے ڈیل ہوتے، کیونکہ انہیں جو پیسے کھانے کی عادت ہوتی ہے وہ کہیں نہ کہیں سے تو پورے کرنے ہیں. پھر وہ دہشت گرد گروپ بن جاتے ہیں. یہ جو بیس تھی نا آپ کی، جو آج تک ہم افغانیوں کو طالبان کی شکل میں، ٹی ٹی پی ہو، لشکر جھنگوی وٹ ایور جو بھی ہو، یہ تب کی ساری جو ہے نا یہ فصلیں ہم نے بوئی ہوئی تھیں جو اب تک ہم کاٹ رہے ہیں. اتنا بندہ ہمارا شہید ہوا دہشت گردی میں، اتنا فوجی ہمارا شہید ہوا. کیا جو عام بندہ مرا وہ ہمارا بچہ نہیں تھا، وہ مسلمان نہیں تھا؟ کیا جو فوجی شہید ہوتا ہے وہ ہمارا بچہ یا مسلمان نہیں تھا؟ ہم نے اپنے بیچے ہیں، ہم نے اپنی لاشوں کو بیچا ہے. باتیں بری لگتی ہیں پر حقیقت یہی ہے. ہم نے اپنے آپ کو خود مارا ہے. ہمارے دشمن یہود و نصارہ اتنے نہیں جتنے بڑے دشمن ہم خود اپنے بنے ہوئے ہیں. اپنی پالیسیز ٹھیک کریں. ہر چیز ہم نے بیچنی ہے. ایمل کانسی کو ہم نے بیچا، مشرف نے بیچا. نواز شریف کے دور میں ایمل کانسی گیا، مشرف کے دور میں گیا. پھر یہ میرے خیال میں یہ دوبارہ جو ریمنڈ ڈیوس کا واقعہ ہوا تھا. کوئی غیرت کا بندہ ثبوت دے دے. اور پھر ہم بات کرتے ہیں جی غزوہ ہند کے، تو پتہ نہیں جیسے ہم بیٹھے ہوئے ہیں سپاہی ہم ہی ہوں گے. ہر جگہ پہ ہم نے اپنے شو کیا کہ ہم میں غیرت نام کی چیز نہیں ہے. اسٹل آئی ریممبر یہ 90s کا آئی تھنک واقعہ ہے یا 9/11 کے بعد کا 9/11 کے بعد کا واقعہ ہے. ہاں 9/11 کے بعد کا. میں نیشن اخبار پڑھ رہا تھا تو اس میں امریکن جنگی جہازوں نے نا پاکستانی ایئر اسپیس کی جو ہے نا وہ وائلیشن کی. تو جو اخبار میں آیا تھا کہ ان کی جو کنورسیشن تھی وہ اس میں آیا تھا، انہوں نے کہا کہ جی آپ وائلیشن کر رہے ہیں، تو اس نے آگے سے گالی دے کے کہا تھا کہ اپنا منہ بند رکھو. اسی طرح ایمل کانسی کے وقت بھی جب امریکن کورٹ میں چلا تھا تو انہوں نے کہا تھا یہ تو اپنی ماں بیچ دیتے ہیں، تو یہ تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، جب اس کو اٹھا کے وہاں پہ بھیجا گیا تھا. تو آج جو فلسطین کے ساتھ بھی ہو رہا ہے، ہم روئیں نا، ہماری اپنی حرکتوں کی وجہ سے ہوا ہے. دشمن نے آپ کو مارنا ہوتا ہے، آپ نے سٹینڈ لینا ہوتا ہے، وہ ہمارے میں طاقت نہیں ہے. تو یہ ضیاء الحق نے برباد کر کے جو ہے نا رکھ دیا. اور کچھ جاہل آج بھی وہ سمجھتے ہیں کہ جیسے اس نے جی راجیو گاندھی کو دھمکی دی، اس نے یہ کام کیا، بیڑا غرق کر کے اس نے جو ہے نا سکھوں کو بلا وجہ آپ اپنے آپ کو سٹرونگ کریں. اپنے آپ کو سٹرونگ کریں گے، ساری چیزیں آپ کی طرف میگنیٹ کی طرح چپکیں گی.
آپ نے کچھ بھی نہیں کیا, آپ نے ڈالر کمائے ہیں. جنرل عبد الرحمن, یہ جو ہمایوں اختر, وہ عبد الرحمن ہی تھا, ہمایوں اختر اس کا بیٹا, یہ سارے کہاں سے پیسے آئے ہیں؟ سارے انہوں نے وہی افغان وار میں. اور کہاں کہ مدرسے کا بچہ, کیونکہ وہ غریب ہے اس وجہ سے اس کو بیچا, اس کو جہاد کا نام کہہ کے آگے بیچ دیا اور وہاں سے ڈالر لے لیے. تب آپ کو نہیں پتا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ کافر ملک ہے. تب آپ امریکہ اچھا ہو گیا تھا, ریمبو کی فلمیں بھی بنتی تھیں, ہمیں بتایا جہاد کتنا عظیم چیز ہے. وہ جہاد نہیں تھا, وہ کاروبار تھا. ان لوگوں نے جہاد کے نام کو اور جہاد کی روح کو برباد کیا ہوا ہے. اب میں نیکسٹ جو ویڈیو بناؤں گا وہ میں سیدھا جمپ کروں گا, جو جس سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مشرف کو وہی کنٹینیوشن کرتا ہوں. تو اب جو آخری جو اس وقت 76 سالوں میں جو بربادی کا جو ایک دور گزرا ہے وہ عمران خان کا. اب میں چوتھی ویڈیو اس پہ بناؤں گا, انشاءاللہ اس پہ جو ہے نا آپ کے ساتھ مزید بات ہوتی ہے. اللہ حافظ.